बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने इस चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुश आमदीद कहता हूँ। बचपन से हमें ये बताया जाता रहा और स्कूलों में पढ़ाया जाता रहा कि पाकिस्तान हमें बहुत कुर्बानियों के बाद मिला। पाकिस्तान के लिए बहुत सारे ख़ानदानों ने अपने पूरे ख़ानदान कटवा दिए, ज़ब्ह करवा दिए, और उसके बाद बहुत और ज़्यादा ऐसे ज़ख्म में जो लोग इस आज़ादी से गुज़रे उनकी नस्लें आज तक वो ज़ख्म नहीं भुला पा रही। तो कहने का मकसद ये कि हमें शुरू से ही हमारे जहनों में, दिमागों में ये चीज़ बिठा दी गई कि ये पाकिस्तान हमें फ्री में नहीं मिला। इसके लिए हमने बहुत ज़्यादा जानें गंवाई हैं, बहुत बड़ी कीमत अदा की है। और इसके लिए जो तारीख़ में बहुत सारे मुसन्निफ़ीन ने किताबें लिखी हैं, उन किताबों की रोशनी में भी पाकिस्तान ने बहुत ज़्यादा हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा, तकरीबन सबसे ज़्यादा अपनी जानों का नज़राना पेश किया। इसी वजह से जो लोग पाकिस्तान की हिस्ट्री को जानते हैं, पाकिस्तान की तारीख़ को जानते हैं, वो लोग जब भी जश्न आज़ादी आती है वो उदास हो जाते हैं। लेकिन जो लोग नहीं जानते वो इस तरह की खुशी वाली तकरीबात मनाते हैं, या जो आजकल के नए लड़के, नौजवान नस्ल है, वो मोटरसाइकिलों के साइलेंसर निकाल कर और बाजे बजा कर जश्न आज़ादी मनाती है। मैं ये नहीं कहता कि आज़ादी का जश्न नहीं मनाना चाहिए, ज़रूर मनाना चाहिए, और मनाने का हक़ भी बनता है कि हमें ये जो आज़ादी मिली है ये वाकई बहुत कीमती है, और कीमती चीज़ मिलने पर हमेशा खुशी करनी चाहिए। ये यहाँ तक मैं मानता हूँ। लेकिन उसके बाद हमारे यहाँ शुरू में जो पुराने हमारे मिली नगमे थे, जिनको सुने तो वाकई ही दिल में जोश, वलवला और पाकिस्तान से जो मोहब्बत की चिंगारी थी वो भड़कती थी। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुज़रता गया, वक्त में जिद्दत आती गई, और जो हमारा माशरा है वो जदीद चीज़ों पे शिफ्ट होता रहा, तो आहिस्ता आहिस्ता हम डिजिटल तो हो गए, लेकिन हमारे दिलों से वो मोहब्बत, कदर और वो जो इज़्ज़त थी हमारे मुल्क के लिए वो कम होती जा रही है, जिसका सबूत वक्त के साथ साथ मिलता जा रहा है। और मैं वैसे भी हमेशा से इन चीज़ों को बहुत नोटिस कर रहा हूँ। मैं शुरू से पाकिस्तान के साथ जुनून की हद तक मोहब्बत करता रहा हूँ, और इंशाअल्लाह ताला अपनी आखिरी सांस तक करता रहूँगा। तो पाकिस्तान को लेकर मैं काफ़ी सेंसिटिव हूँ, इस वजह से ये छोटी छोटी बातें मैं नोट करता हूँ। तो मैं काफ़ी अर्से से ये नोट कर रहा था कि पाकिस्तान में जो पाकिस्तान का हक़ है, जो पाकिस्तान को इज़्ज़त मिलनी चाहिए, वो इज़्ज़त अभी तक पाकिस्तान को किसी ने भी नहीं दी। जो लोग देने वाले थे वो मर गए। अब जो नए लोग हैं वो ये नहीं है कि वो जानबूझकर पाकिस्तान की इज़्ज़त नहीं करते। असल मसला ये है कि उनको इस लेवल की पढ़ाई या तालीम या तारीख़ ही नहीं बताई गई कि वो पाकिस्तान के साथ उस दर्जा मोहब्बत का मुज़ाहरा करते। मैं भी एक दो दिन में एक वीडियो बनाऊँगा। मैं सऊदी अरबिया में था, वहाँ मेरे साथ एक वाक़या पेश आया, और उस वाक़ये ने मेरी आंखें खोल कर रख दी। तो मैं ये कह रहा था कि अपने मुल्क से हर इंसान को एक फितरती तौर पर मोहब्बत होती है। अब जैसे क्रिकेट का मैच होता है तो हम सब लोग अपने मुल्क के लिए इकट्ठे होकर बैठ जाते हैं। तब हमें ना कोई सिंधी नज़र आता है, ना कोई पंजाबी, ना कोई पठान। वहाँ सब हम पाकिस्तानी होते हैं। लेकिन इन सब चीज़ों के अलावा जब भी हमारा कोई मसला होता है या कोई ऐसी चीज़ होती है तो हम एक दूसरे को गालियाँ दे रहे होते हैं, तब हमें पाकिस्तानियत नहीं याद रहती। तो कहने का मकसद सिर्फ इतना है कि हमें तालीम से दूर रखा गया, हमें तरबियत से दूर रखा गया, और हमें सबसे जो बड़ी चीज़ है हमें पाकिस्तानियत से दूर रखा गया। पहले लोग ये समझते थे कि यार किसके पास इतना फालतू और फजूल टाइम है कि आप लोगों से आपकी नेशनलिटी या पाकिस्तान से मोहब्बत, हुब्बुल वतनी छीन ले। लेकिन अब जिस तरह दुनिया के हालात हैं तो सबको नज़र आ रहा है कि लोगों में ये प्लानिंग की जाती है कि अपनी आवाम के दिलों में अपने मुल्क के लिए नफ़रत पैदा की जाए, ताकि वो अपने मुल्क के लिए कुछ कर ना सकें। और जब एक कौम अपने मुल्क के लिए कुछ नहीं करती तो किसी दुनिया की किसी फ़ौज को कुछ करने की ज़रूरत नहीं, किसी भी मुल्क को कुछ करने की ज़रूरत नहीं। वो मुल्क आहिस्ता आहिस्ता खुद ही तबाह हो जाता है। यही हालत हमारे मुल्क की है। अब आम आवाम की हम अगर बात करें तो वो
ویسے ہی ہمیں نظر آ رہا تھا کہ ان بیچاروں کی کسی نے تربیت نہیں کی. ہمارا جو اسکول کا نصاب ہے اس میں ایسے اسباق اب ختم کیے جا رہے ہیں جن کی وجہ سے کسی بھی بچے کے دل میں پاکستانیت جاگنے کا تھوڑا سا بھی اندیشہ ہو. اب یہاں تک تو بات ٹھیک تھی، چلیں جی کوئی ایسا لیڈر آیا اور کوئی ایسا ٹیچر آیا یا کوئی بھی ایسا بندہ آیا تو امید ہے کہ اس نسل کو تربیت بھی کر دے گا، اس کو تعلیم بھی دے دے گا، اس کو تاریخ بھی پڑھا دے گا. لیکن اب کل کے دن جو کچھ دیکھا، آپ یقین کریں دل خون کے آنسو رو رہا ہے. اور یہ وہ والا رونا نہیں ہے، اس رونے میں غصہ ہے، اس رونے میں تکلیف نہیں ہے، درد نہیں ہے، اس رونے میں غصہ ہے. اور یہ وہ غصہ ہے کہ آپ یقین مانیں، یہ سوشل میڈیا میں یہاں پہ کوئی ایسی بات کہہ نہیں سکتا، لیکن آپ یقین مانیں آپ جو سوچ سکتے ہیں غصے کی حالت میں ایک بندہ کہہ سکتا ہے، میں وہ سب کہنے کا دل کر رہا ہے، لیکن میں بوجہ مجبوری نہیں کہہ پا رہا. ہوا یہ کچھ یوں کہ کل ہمارے وزیر اعظم صاحب، امپورٹڈ جو وزیر اعظم ہیں، انہوں نے ایک ایوان میں تقریب سجائی. کنونشن سینٹر تھا شاید، وہاں پہ جو پاکستان کے ملی نغموں کی جگہ پہ مجرے والے گانے اور ان پہ جو ڈانس کیا گیا وہ پوری دنیا نے دیکھا، اور پوری دنیا تھو تھو کر رہی. کل میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی، اس ویڈیو میں میں نے یہ بات کی تھی کہ یہ ڈائمنڈ جوبلی پاکستان کا جو جشن آزادی ہے، یوم پاکستان ہے، اس کو اس کے صحیح جو عزت اور وقار کے ساتھ منانا چاہیے تھا وہ نہیں منایا گیا. یہ کل ہی میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی اور اس میں نے یہ ساری باتیں کی. اور آج دیکھ لیں جب یہ ویڈیو آنکھوں کے سامنے آئی تو آنکھیں کھلی کی کھلی بلکہ پھٹی کی پھٹی رہ گئی کہ ہمارے ملک میں اب ایسا بھی ہوا کرے گا. جو رہی صحیح کسر تھی وہ انہوں نے نکال دی. اس ویڈیو میں نے ایک بات اور بھی کی تھی کہ کہیں یہ پلاننگ ہی تو نہیں تھی کہ یہ جو ڈائمنڈ جوبلی ہماری آ رہی ہے اس کو انڈیا نے پوری تیاری کے ساتھ منایا، لیکن ہم لوگ اس پہ پوری تیاری کیا کرتے، ہم پوری قوم بکھری ہوئی تھی، ہر بندہ اپنا اپنا جو یوم پاکستان ہے وہ منا رہا تھا، اور کوئی کس طریقے سے منا رہا تھا، کوئی کس طریقے سے منا رہا تھا. حالانکہ یہ جو ملک کے سربراہ ہوتے ہیں ان کی طرف سے ایک اعلامیہ ہوتا ہے، اس میں بتایا جاتا ہے کہ ملک کے مختلف حصوں میں کس طرح کی تقریب سجائی جائیں گی اور کس طریقے سے پاکستان کا یہ جو یوم پاکستان ہے، جشن آزادی ہے، اس کو کس گائیڈ لائن کے ساتھ منایا جائے گا. لیکن ہمارے یہاں گائیڈ لائنز کیا ہوتی ہیں کسی کو نہیں پتہ. پاکستان کے لیے پروٹوکول کیا ہوتا ہے وہ کسی کو نہیں پتہ. پاکستان اور قائد اعظم کی جو عزت ہے، جو تکریم ہے، وہ کیا ہوتی ہے کسی کو نہیں پتہ. اب وہ ایسی میں نے تصویر بھی دیکھی کہ پیچھے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی تصویر ہے اور آگے ایک لڑکی اپنی پوری ٹانگیں کھول کر ایک سٹیپ کر رہی ہے، ایک اسٹائل بنایا ہوا اس نے. تو وہ دیکھ کر یقین مانیں بہت زیادہ تکلیف ہوئی. لیکن اب کیا کر سکتے ہیں، مجبوری ہے ہماری بھی. اب جیسے اس ملک میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے یہ ہماری مجبوری ہے، یہ دیکھنا پڑے گا. ہم بولنے کے علاوہ کچھ کر نہیں سکتے، اور میں بول رہا ہوں اور مسلسل بولتا رہوں گا. اور یہ جو حرکت ہوئی یہ تو میں نے کسی کو بھولنے نہیں دینی کہ یہ پاکستان کے اوپر وہ داغ لگا دیا انہوں نے کہ یہ مجھے نہیں لگتا کہ اتنی آسانی سے دھل پائے گا. پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ اپنے 75ویں اور ڈائمنڈ جوبلی یوم پاکستان پر یہ قوم بہت زیادہ بکھری ہوئی نظر آئی. اس سے پہلے کبھی بھی اتنی بکھری ہوئی یہ قوم نہیں تھی. سونے پہ سہاگا جو ہمارے وزیر اعظم صاحب ہیں میاں شہباز شریف، انہوں نے اسپیشلی یہ تقریب سجانے، اس تقریب کو مطلب کہ ہائر کرنے یا اس کی جتنا بھی انتظامیہ تھی اس سب کو انہوں نے خراج تحسین پیش کیا کہ آپ نے یوم پاکستان کی بہت اچھی تقریب سجائی اور اس میں بہت اچھا پرفارم کیا. سب کی انہوں نے تعریف کی، اور اس میں انہوں نے DGIS PR کو بھی مخاطب کر کے کہا کہ آپ نے اس ملک کی یہ جو تقریب سجائی ہیں وہ بہت اچھی ہیں. تو میں یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا ہوں، آپ پاکستانی ہیں، آپ بھی ایسا سوچتے ہوں گے کہ آیا اس ملک میں غریب لوگوں کی یا حب الوطنی رکھنے والے لوگوں کی کوئی جگہ نہیں؟ جو لوگ پاکستان سے محبت کرتے ہیں، ان چیزوں پر کڑتے ہیں، آپ ان پہ غداری کے ٹھپے لگا رہے ہیں
اور جو لوگ پاکستان کو ناقابل تلافی نقصان اس صورت میں پہنچا رہے ہیں کہ پاکستان کی کوئی اساس ہی باقی نہ رہے، پاکستان کی عزت تار تار کرنے پہ تلے ہوئے ہیں، ایسے لوگوں کو آپ غدار نہیں کہیں گے، ایسے لوگوں کے بارے میں آپ کچھ بھی نہیں کہیں گے۔ لیکن کیا ہوتا ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ پاکستان کے جو محافظ ہیں وہ گانے گائے جا رہے ہیں، اور جو پاکستان کے حاکم ہیں وہ مجرے کروائے جا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس ملک پر اپنا کرم فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہی سے آخری امید ہے کہ وہ شاید ان چوروں سے، ان کرپٹ لوگوں سے، ان نااہل اور عقل کے اندھے لوگوں سے پاکستان کی جان چھڑوا دے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔